السلام علیکم، فقہ اور حکمت میں آپ تمام ساتھیوں کا خیر مقدم ہے۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک مسئلے کا جواب لے کر حاضر ہوں، اور مسئلہ کیا ہے؟ ایک بھائی نے یہ سوال پوچھا کہ اگر سردی کے موسم میں بیوی شوہر کو خواہش پوری کرنے کے لیے بلائے، اپنے پاس آواز دے کہ آؤ اور میری خواہش پوری کر دو، یعنی کہ ہم بستری کے لیے بلائے سیکس کرنے کے لیے، اور شوہر اس پہ یہ کہہ دے کہ سردی ہے، بہت نہانا پڑے گا، اور سردی بہت زیادہ شوہر کو لگ رہی ہو، تو کیا شوہر گناہگار ہوگا یا نہیں؟ تو دیکھیے، جہاں تک گناہ کی بات ہے تو اس پہ یہ بات سنیے کہ شوہر گناہگار تو نہیں ہوگا، کہ اس نے ایک وجہ بیان کی کہ وہ بہت زیادہ سردی محسوس کرتا ہے، لیکن تقاضا کیا ہے؟ تقاضا یہ ہے کہ جب بیوی بلائے ہم بستری کے لیے، خواہش کے لیے بلائے، تو پھر ضروری ہو جاتا ہے کہ شوہر کو جانا چاہیے اس کے قریب، اور اس کی خواہش کو پورا کرنا چاہیے اس کے ساتھ مباشرت ہم بستری کر کے، کیونکہ جب بیوی نے بلایا تو ظاہر سی بات ہے اس کو خواہش ہے، اس لیے اس نے بلایا۔ لیکن اگر وہ خواہش کو پورا نہ کرے تو اندیشہ ہے کہ پھر بیوی شاید کہیں اور متوجہ نہ ہو، اس لیے جو ازدواجی رشتہ ہے، یہ جو میرڈ لائف ہے، اس کو کامیاب بنانے کے لیے جو ٹپس ہیں، اس میں سے ایک ٹپ یہ بھی ہے کہ جب شوہر بیوی کو بلائے یا بیوی شوہر کو بلائے تو ان کو انکار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ دونوں کو ایک دوسرے کے قریب آ جانا چاہیے۔ تو مسئلہ یہ، باقی جو گناہ کی بات ہے تو گناہگار شوہر نہیں ہوگا۔ بس یہ مسئلہ تھا آج کا جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا تھا۔ امید ہے کہ یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، چلیے اللہ حافظ۔